بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یوم عاشورہ یعنی 10 محرم کا جو دن ہے، اس دن کچھ حضرات مخصوص اوقات میں مخصوص نماز پڑھتے ہیں۔ میں شرعی حیثیت آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ کرتے یہ ہیں کہ ظہر اور عصر کے درمیان 40 رکعت نماز پڑھتے ہیں، اور ہر رکعت میں جو ہے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، پھر اس کے بعد 10 مرتبہ جو ہے آیت الکرسی پڑھتے ہیں، 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھتے ہیں، اور 5 مرتبہ معوذتین یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس اس کو پڑھتے ہیں، پھر اس کے بعد سلام پھیرتے ہیں۔ سلام پھیرنے کے بعد 70 مرتبہ استغفار پڑھتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ اس سے جنت میں گھر بن جاتا ہے، فلاں فلاں بہت فضیلتیں بیان کی جاتی ہیں۔ یاد رکھیں، اس کی شرعی حیثیت جو ہے علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے الموضوعات میں صفحہ نمبر 122 پہ لکھا ہے، اور اسی طرح الفوائد المجموعہ میں صفحہ نمبر 47 پر بھی لکھا ہے۔ یہ موضوع باتیں ہیں، یعنی یہ جو مخصوص طریقہ ہے نماز پڑھنے کا، کہیں سے ثابت نہیں ہے، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، نہ قرآن میں ہے، نہ حدیث میں ہے، نہ اللہ کے رسول سے ثابت ہے، نہ صحابہ اکرام سے ثابت ہے، کہیں سے اس کا کوئی ثبوت نہیں۔ پتہ نہیں کہاں سے نماز گھڑ کے لے کے آ گئے، نماز کیسے یہ مطلب خود بخود آپ مرضی سے نماز بنا رہے ہیں، نماز کوئی کھیلنے کی چیز ہے کہ آپ تم اپنی مرضی سے بناتے جاؤ گے اس کو؟ یہ کوئی اس کا ثبوت نہیں ہے۔ جب ثبوت نہیں ہے تو بدعت ہے، اگر اس کو آپ عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں، اور بدعت گمراہی ہے، گمراہی جہنم تک پہنچا دے گی آپ کو۔ اسی لیے میں یہ کہنا چاہوں گا، یہ جو خاص نمازیں ہیں عاشورے کے دن پڑھی جاتی ہیں، ان کا کوئی ثبوت نہیں ہے، ان کا جو ہے کوئی ثبوت جب نہیں ملا آپ کو تو اس پہ عمل قطعاً نہ کریں۔ اس طرح کی کوئی خاص نماز نہیں ہے، اس طرح یہ جو نمازیں ہیں عجیب عجیب نمازیں، دیکھا ہوگا آپ نے یوٹیوب پہ ویڈیو بھری پڑی ہیں، یہ نماز پڑھو، یہ نماز پڑھو، یہ نماز پڑھو، سب غلط ہیں، کسی کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ لہٰذا اس طرح کی نماز جو بتا رہے ہیں آپ کو غلط طریقے سے مت پڑھیے گا، ورنہ شریعت میں اضافہ کرنے والے آپ بن جائیں گے، اور شریعت میں اضافہ کرنا سخت جرم ہے، سخت جرم، قیامت میں اس کو سخت پکڑ ہوگی۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔